لیکن آنے والا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین مرے گی اذا السماء انفطرت آسمانوں پہ موت کا راج اذا الشمس قورت یہ چمکتا سورج مرے گا وانشق القمر چمکتا آفتاب مرے گا واذا النجوم انكدرت ستاروں پہ موت آئے گی زمین آسمان پر موت کا راج ہوگا اور ملک الموت جیسا آج مصروف ہے کبھی نہ ہوگا زمین پہ موت نے جھاڑو پھیرا پہلے آسمان کے فرشتے ختم دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتوں آسمان کے فرشتے ختم پھر میرے اللہ کی آواز آئے گی کون باقی ہے تو یہ کہے گا یا اللہ عرش کے چار فرشتے اور یہ چار میرے سمیت چار فرشتے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فَلْيَمُتْ جِبْرِيلُ وَمِكَعِيلُ جبریل و میکائیل کو موت دے دو تو اللہ کا عرش ہاتھ جوڑے گا یا اللہ اسے بچا لو تو اللہ کہے گا اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی خاموش میرے عرش کے نیچے موت ہے یہ جبریل گیا یہ میکائیل گیا پھر اللہ پوچھیں گے کون کہیں گے عرش کے فرشتے اور ہم دو اسرائیل اللہ کہیں گے عرش کے فرشتے مر جاؤ دھڑم سے گریں گے پھر اللہ پوچھے گا کون باقی تو کہیں گے یا اللہ ایک میں باقی اسرافیل اللہ کہیں گے اسرافیل مر جائے سور کھونکر ہوگا سور گرے گا عرش سے لٹک جائے گا اسرافیل گرے گا اوپر اللہ نیچے اسرائیل کون باقی دو دیواری لگ گئی تنگوں ہوں دیا ہمیں جواب نہیں دے دیا بھیا نہیں آئی ہوں دیا بھیا کون باقی اللہ تو تیرا یہ فقیر بندہ ہی باقی اللہ تعالیٰ کہیں گے موت انکا خلقن فی خلقے تو بھی مر جا تو بھی میری ایک مخلوق ہے آج بھی اللہ باقی اور کل بھی اللہ باقی باقی طارق جمیل بھی مرے گا یہ سب مجمع مرے گا پروٹوکول والے بھی مریں گے ریڈی والے بھی مریں گے پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ قبر کا نشان بھی کوئی نہ ہوگا کوئی جاننے والا نہ ہوگا کون تھا کہاں تھا کیسا تھا میرے رب کی قسم بڑا دھوکے میں مر گیا جو اللہ کو ناراض کر کے چلا گیا میرے رب کی قسم گھاٹے میں چلا گیا جو اللہ کو ناراض کر کے چلا گیا میرے رب کی قسم نقصان میں چلا گیا جو اللہ کے محبوب کو ناراض کر کے چلا گیا وہی سہاگن ہے جسے مرتے ہوئے اللہ رسول خوش آمدید کہہ رہے ہیں باقی سب برباد ہیں ساری کائنات کو موت دے کے اللہ تعالیٰ اعلان فرمائے گا من کان لی شریکن فلیاتے کوئی شریک ہے تو آؤ یہ دوسری دفعہ من کان لی شریکن فلیاتے کوئی شریک ہے تو آؤ یہ تیسری دفعہ من کان لی شریکن فلیاتے کوئی شریک ہے تو آؤ پھر اللہ زمین آسمان کو ایک جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا الملک میں ہوں بادشاہ پھر دوسرا جھٹکا دے گا انا القدوس السلام المومن میں ہوں قدوس السلام المومن پھر تیسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر پھر اس کے بعد میرا اللہ کہے گا این الملوک بادشاہ این الجبارون این المتکبرون تکبر کرنے والے کا ایڑی مار کے چلنے والے کا ہٹو بچوں کے شور والے کا لمن الملک اليوم کون ہے آج بادشاہ کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا میرا اللہ کہے گا للہ الواحد القہار جب زمین مرے گی اذا السماء انفطرت آسمانوں پہ موت کا راج اِذَا الشَّمْسُ قُوِّرَتْ یہ چمکتا سورج مرے گا وَانشَقَّ الْقَمَرُ چمکتا آفتاب مرے گا وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ ستاروں پہ موت آئے گی زمین آسمان پر موت کا راج ہوگا اور ملک الموت جیسا آج مصروف ہے کبھی نہ ہوگا زمین پہ موت نے جھاڑو پھیرا پہلے آسمان کے فرشتے ختم دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتوں آسمان کے فرشتے ختم پھر میرے اللہ کی آواز آئے گی کون باقی ہے تو یہ کہے گا یا اللہ عرش کے چار فرشتے اور یہ چار میرے سمیت چار فرشتے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فَلْيَمُتْ جِبْرِيلُ وَمِكَعِيلُ
جبریل و میکائیل کو موت دے دو تو اللہ کا عرش ہاتھ جوڑے گا یا اللہ اسے بچا لو تو اللہ کہے گا اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی خاموش میرے عرش کے نیچے موت ہے یہ جبریل گیا یہ میکائیل گیا پھر اللہ پوچھیں گے کون کہیں گے عرش کے فرشتے اور ہم دو اسرائیل اللہ کہیں گے عرش کے فرشتے مر جاؤ دھڑم سے گریں گے پھر اللہ پوچھے گا کون باقی تو کہیں گے یا اللہ ایک میں باقی اسرافیل اللہ کہیں گے اسرافیل مر جائے سور پھونک رہا ہوگا سور گرے گا عرش سے لٹک جائے گا اسرافیل گرے گا اوپر اللہ نیچے اسرائیل کون باقی انہوں دیواری لگ گئی تنگا ہوں دیا ہمیں ان جواب نہیں دیں دیا نہیں آئی ہوں دیا پہیا کون باقی اللہ تو تیرا یہ فقیر بندہ ہی باقی غلام باقی اللہ تعالیٰ کہیں گے مت انکا خلقا من خلق تو بھی مر جا تو بھی میری ایک مخلوق ہے آج بھی اللہ باقی اور کل بھی اللہ باقی باقی طارق جمیل بھی مرے گا یہ سب مجمع مرے گا پروٹوکول والے بھی مریں گے ریڈی والے بھی مریں گے پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ قبر کا نشان بھی